أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ سب اجل ہم بات کریں گے کیڈز کلیکشن کی پہلے بھی اس کا ایک والیوم لانچ کیا تھا ڈیزائن اس کے مختلف تھے مدر کلیکشن بھی بول سکتے ہیں اس کو ٹوٹل اس میں بھی چار ہی ڈیزائن ہوں گے اور فور کے فور ڈیفرنٹ ہوں گے یہ والے اس میں فور ڈیزائن ہوں گے کوالٹی وائز جو پہلے آپ کو آئے ہیں وہی کوالٹی ہے آلموسٹ 90-70 کہہ سکتے ہیں اس کو اپنا ہی تیار کروایا تھا پرائس بھی وہی ہوگی 160 روپے میٹر قریب سے اگر دیکھیں گے کڈز بائی بنس آر لکھا ہوگا لیکن اس میں اگر آپ دیکھیں نا یہ والا کڈز کے لیے یوز کرنا ہے وہ بھی ہو جائے گا مدر کلیکشن میں بھی یہ یوز ہو جائے گا آل اوور ہے ڈیزائننگ اگر دیکھیں گے یہی ہے ایک جو تھان ہوگا 25 میٹر کا ہوگا چار تھان ہی ملیں گے جو بن جائیں گے 100 میٹر کے تو 100 میٹر 160 روپے میٹر کے حساب سے 16,000 کے بن جائیں گے 500 آلموسٹ کوریئر چارجز آ جائیں گے یہ ایک سیٹ بن جائے گا 16,500 روپے میں جو کسٹمر چاہتے ہیں جی ہم نے سلیکشن کروانی ہے اس کے علاوہ بھی دو یا تین ڈیزائن اور بھی ہوں گے تو وہ بھی مل جائیں گے لیکن ریکویسٹ ہے جنہوں نے سلیکشن کروانی ہو یا کچھ بھی امینڈمنٹ کروانا وہ شاپ پر تشریف لے آئیں اب کچھ دوست یہ فرمائیں گے کہ ہم تو کراچی میں ہیں وہاں سے کیسے آئیں یا لاہور میں ہیں اب لاہور سے ادھر نہیں آ سکیں گے یا لیڈیز ہیں تو کوشش کریں گے اس دفعہ تو یہ تھان میں ہی دیں گے فی الحال سلیکشن مشکل ہوگی لیکن انشاءاللہ سلیکشن میں بھی ضرور دیں گے کچھ دن ویٹ کر لیجیے گا 25 میٹر کا ایک تھان ہوگا چار تھان بن جائیں گے 100 میٹر کے 160 روپے میٹر ہی اس کی پرائس ہوگی 16,000 روپے کا 100 میٹر بن جائے گا 500 کوریئر چارجز آ جائیں گے جن دکاندار حضرات کے دو سیٹ ہوں یا تین سیٹ ہوں مشورہ ہے جس طرح آپ پہلے بھی منگواتے ہیں وہ بائی بس یا بلٹی منگوا لیں بالفرض یہ 8 تھان بھی ہوں گے نا ہم نے تو تقریباً 900 لے لیں گے اگر دو سیٹ ہوں گے لیکن اگر آپ بائی بس منگوائیں گے بالفرض میں لاہور کی ایگزامپل دیتا ہوں تو 300 روپیہ یا 400 لگے گا میکسیمم 500 لگے گا اسی طرح کراچی اگر جائے گا وہ بلٹی میں لو پورا بورا جاتا ہے وہ لیکن نان سی او ڈی ہوتا ہے اس کے لیے پیمنٹ ہم ایڈوانس لیتے ہیں اس میں بے شک آپ 20 تھان بھی ڈال لیں گے 30 بھی ڈال لیں گے وہ آلموسٹ 1000 لگتا ہے اگین عرض کرتا چلوں ایک میٹر کی پرائس 160 روپے ہوگی 100 میٹر کا یہ سیٹ ہوگا جس میں چار ڈیزائن ہوں گے اس میں ایک عرض یہ بھی ہے کہ اگر کسی کو بالفرض آپ کے پاس کسٹمر ہے وہ 5 میٹر بھی کہتا ہے نا اس کو آپ یہ 5 میٹر دیں تو یہ 200 روپے میٹر آپ کا آرام سے سیل ہو گیا انشاءاللہ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں یہاں پر جن کسٹمر سے میں نے خود پوچھا ہے ان کا بھی شکریہ جو بتا دیتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم 200 روپے میٹر سیل کر رہے ہیں اور بہت آرام سے سیل ہوتا ہے لوگوں نے بار بار دوبارہ آئے ہیں تو انہی سے ہی اندازہ ہو جاتا ہے کہ 200 روپے بڑی مناسب پرائس ہے ریٹیل میں یہ آرام سے سیل ہوگا 2 پیس پرنٹڈ 5 میٹر کسی کو بھی آپ دیں گے ہم تو 800 روپے میں دیں گے آپ کو مینس یہ کہ 160 روپے میٹر 5 میٹر بنے گا 800 کا آپ اس کو 900 روپے میں بھی سیل کر سکتے ہیں جو ایکسپیرینس بیس پہ جو ادھر پوچھ لیں آپ جیسے دوستوں سے ہی وہ ہے 1000 روپے میں سیل کر رہے ہیں کوالٹی اچھی ہے انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گی دعا میں یاد رکھیے گا اللہ محافظ